तसव्वुर करें, रात का अंधेरा है, एक शख्स एक दीवार फांद रहा है, इरादा शायद अच्छा नहीं है, मगर अचानक कौन में एक ऐसी आवाज पड़ती है जो उसे हमेशा के लिए बदल देती है। अस्सलामुअलैकुम। आज हम तारीख के औराक से एक ऐसी ही हैरत अंगेज शख्सियत फुज़ैल बिन अय्यास के बारे में, जो रिवायात हैं, जो ज़राए हैं, उनका थोड़ा गहराई से जायजा ले रहे हैं। कोशिश करेंगे समझने की कि आखिर एक बदनाम जमाना डाकू कैसे वक्त के इतने बड़े वलियों में शुमार होने लगा। वालेकुम सलाम जी, ये वाकई एक, आपने सही कहा, गैर मामूली किस्सा है। अल्लाह की रहमत, उसकी हिदायत कितनी वसी है, ये इससे जाहिर होता है। फुज़ैल बिन अय्यास का ये सफ़र अंधेरे से रोशनी की तरफ, ये एक ऐसी मिसाल है जो सदियों से लोगों को आप देखें मुतासिर करती आई है। तो आइए फिर देखते हैं ये जो ज़राए हैं, इनकी रोशनी में कौन थे ये फुज़ैल बिन अय्यास, इनका पस मंजर क्या था, मतलब शुरू में वो क्या थे। जी देखें, तारीखी रिवायात जो हैं वो बताती हैं कि पैदाइश तो समरकंद की थी, आजकल जो उज़्बेकिस्तान है वहाँ। अच्छा, समरकंद की जी। और परवरिश हुई अबीर्द में, वो इलाका आजकल तुर्कमेनिस्तान में है, मरू के करीब पड़ता है। जवानी में अलबत्ता इनका नाम, वो अबीर्द और सुरखस के जो इलाके थे ना, वहाँ एक आप कह लें खौफनाक डाकू के तौर पर जाना जाता था। बाकायदा गिरोह था उनका, काफिलों पर हमला करते थे। अच्छा, यानी मुकम्मल तौर पर एक मनफी किरदार जिसे कहते हैं। जी। लेकिन मैंने ये भी सुना है कि कुछ रिवायतों में इनके कुछ उसूलों का भी जिक्र आता है। क्या ये बात ठीक है? ये थोड़ा हैरानकन है। जी हाँ, ये पहलू बड़ा दिलचस्प है। कुछ तस्करों में ये बात मिलती है कि वो गरीबों को लूटने से गुरेज करते थे। औरतों का एक खास एहतराम उनके जहन में रहता था। अच्छा। और सबसे ज्यादा हैरानकुन बात, वो रात को नमाज भी पढ़ते थे। क्या बात है, ये तो बिल्कुल ही मुतजाद सी बात लगती है। बिल्कुल, शायद ये उस तरफ इशारा है कि अंदर कहीं ना कहीं कोई खैर की रमक थी, कोई ज़मीर की खलिश थी, जो बस आप कह ले सही वक्त का इंतजार कर रही थी। और एक बात और, ये भी सुनने में आता है कि उन्हें किसी खातून से कुछ इंसियत थी, और उसका ताल्लुक भी इसी रात से है जिसने सब कुछ बदल दिया। तो इस रात क्या हुआ था असल में? जी, तारीखी बयानात जो हैं उनके मुताबिक वो एक रात सुर्खिस शहर में किसी घर की दीवार पर चढ़ रहे थे। अब नियत क्या थी, इस पर रिवायात थोड़ी मुख्तलिफ हैं। कुछ कहती हैं कि चोरी का इरादा था, कुछ के मुताबिक वो उसी खातून से मिलने जा रहे थे जिनका आपने जिक्र किया। ठीक। खैर, जो भी था, वो अभी दीवार पर ही थे कि अंदर से किसी के कुरान पढ़ने की आवाज आई। और वो आवाज, वो आयत, बस वही फैसला कुन मोड़ साबित हुई। कौन सी आयत थी वो? जी, वो थी सूरतुल हदीद की 16वीं आयत। पढ़ने वाले तिलावत कर रहे थे, अलम यानि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाहि व मा नज़ला मिनल हक़। अलम यानि? जी, जिसका मफ़हूम है, क्या ईमान वालों के लिए वो वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह की याद से और जो हक नाजिल हुआ है उससे नरम हो जाएं, और उन लोगों की तरह ना हो जाएं जिन्हें पहले किताब दी गई थी, फिर उन पर तवील मुद्दत गुजर गई तो उनके दिल सख्त हो गए और उनमें से अक्सर नाफरमान हैं। अल्लाहु अकबर। जरा सोचें, दीवार पर चढ़ते हुए गुनाह का इरादा, और कानों में ये अल्फाज पढ़े, क्या अभी वक्त नहीं आया? कैसा कैसा लर्जा देने वाला लम्हा होगा वो। बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। ये अल्फाज कहते हैं कि तीर की तरह उनके दिल में लगे, पेवस्त हो गए, और शदीद निदामत, पशेमानी उसने उन्हें घेर लिया। वो बेख्तियार पुकार उठे, बला कद आना या रब, हाँ मेरे रब, वक्त आ गया है, यकीनन वक्त आ गया है। सुभान अल्लाह। ये एक लम्हाती तब्दीली थी मगर मुकम्मल थी। वो फौरन दीवार से नीचे उतरे, अपना इरादा बिल्कुल तर्क कर दिया। ये तो थी दिल की तब्दीली, एक लम्हे में। लेकिन इसके बाद, मतलब अमली तौर पर क्या कदम उठाया उन्होंने? फौरन क्या किया? वो पनाह की तलाश में निकले। करीब ही कोई वीरान सी जगह थी, शायद कोई मस्जिद या कोई कारवान सराय, वहां चले गए। ठीक। वहां कुछ मुसाफिर ठहरे हुए थे, रात गुजार रहे थे, और वो आपस में बातें कर रहे थे कि आगे सफर करने से डर लग रहा है। डाकुओं का खौफ था, यानी फुज़ैल और उन जैसे लोगों का ही डर था। अच्छा, तो उन्होंने सुन लिया? जी, फुज़ैल ने उनकी ये गुफ्तगू सुन ली। अब उनके दिल पर जो बीत रही थी, उस तौबा ने उन्हें मजबूर किया कि सच्चाई का सामना करें। यानी उन्होंने खुद को जाहिर कर दिया इन मुसाफिरों के सामने। ये तो बहुत बहुत हिम्मत की बात थी। जी बिल्कुल, वो इन मुसाफिरों के सामने गए और कहा, मैं फुज़ैल हूँ, वही शख्स
جس سے تم ڈر رہے ہو، لیکن جان لو کہ میں نے اپنے رب کے حضور توبہ کر لی ہے، اب تم لوگ امن سے سفر کر سکتے ہو۔ یہ تھا ان کی سچی توبہ کا پہلا عملی ثبوت، اپنی شناخت ظاہر کر کے دوسروں کو امان دینا۔ یہ واقعی حیران کن ہے، کمال ہے۔ لیکن کیا صرف توبہ کا اعلان کرنا اور لوگوں کو امان دینا کافی تھا؟ ان کے جو ماضی کے کام تھے، جو مال لوٹا تھا، اس کا کیا بنا؟ آخر توبہ کی قبولیت تو حقوق العباد کی ادائیگی سے بھی جڑی ہے نا؟ آپ نے بالکل صحیح نقطہ اٹھایا ہے۔ یہی تو ان کی توبہ کی سچائی کا اگلا مرحلہ تھا، اور شاید سب سے مشکل مرحلہ۔ انہوں نے ان تمام لوگوں کو تلاش کرنا شروع کیا جن کو ماضی میں نقصان پہنچایا تھا، ان کا مال اگر ممکن تھا واپس کیا اور ان سے معافی مانگی۔ یہ تو بہت مشکل کام رہا ہوگا، برسوں پرانے معاملات، لوگوں کو ڈھونڈنا، پھر جا کر اعتراف کرنا۔ جی بالکل آسان نہیں تھا، اسی لیے تو یہ توبہ اتنی عظیم مانی جاتی ہے۔ اسی سلسلے میں ایک یہودی کا واقعہ بھی بہت مشہور ہے نا؟ اس میں کیا خاص بات تھی؟ جی، ایک یہودی شخص بھی تھے ان لوگوں میں جن سے فضیل نے مال لوٹا تھا۔ جب فضیل ان کا مال واپس کرنے گئے تو انہوں نے اس یہودی شخص نے ان کی توبہ کو پرکھنا چاہا۔ اچھا، کیسے؟ انہوں نے کہا، اگر تم واقعی بدل گئے ہو تو یہ مال مجھے اسی دیوار پر چڑھ کر واپس دو جس سے تم شاید کبھی چوری کرنے آئے تھے۔ اب یہ ایک عجیب سی اور شاید تذلیل آمیز شرط تھی۔ واقعی؟ کیا فضیل نے یہ مانی؟ یہ تو ان کی انا کے لیے بڑا امتحان رہا ہوگا۔ انہوں نے یہ شرط قبول کر لی۔ کمال ہے۔ وہ اسی طرح دیوار پر چڑھے اور مال واپس کیا۔ ان کی یہ عاجزی، یہ ندامت، اپنی غلطی کی تلافی کی یہ سچی تڑپ، یہ دیکھ کر وہ یہودی اس قدر متاثر ہوئے کہ نہ صرف انہوں نے فضیل کو معاف کر دیا بلکہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اسلام بھی قبول کر لیا۔ سبحان اللہ! یہ واقعہ تو ظاہر کرتا ہے کہ سچی توبہ صرف الفاظ نہیں ہوتی، وہ عمل مانگتی ہے، اور عاجزی اس کا لازمی حصہ ہے۔ بالکل عملی تفسیر ہے یہ توبہ کی۔ اچھا، تو اس کے بعد فضیل کی زندگی نے کیا رخ اختیار کیا؟ مطلب ڈاکو فضیل سے آگے کا سفر کیسا رہا؟ وہ ماضی کو آپ سمجھیں مکمل طور پر پیچھے چھوڑ چکے تھے۔ اب ان کے اندر علم کی ایک نئی پیاس جاگ اٹھی تھی۔ علم کی؟ جی، وہ پہلے کوفہ گئے۔ کوفہ اس وقت علم کا بہت بڑا مرکز تھا، اور پھر مکہ مکرمہ کا رخ کیا، حرمین شریفین میں سے ایک۔ وہاں انہوں نے اپنے دور کے جو بڑے بڑے محدثین تھے، فقہا تھے، جیسے امام سفیان بن عیینہ، امام مالک رحمہ اللہ، ان کے سامنے بیٹھے ان سے علم حاصل کیا، زانوِ تلمذ طے کیا جسے کہتے ہیں۔ یعنی رہزنی سے براہ راست علمی دنیا کے عروج تک کا سفر، یہ تبدیلی کتنی گہری، کتنی مکمل ہے۔ یقیناً، اور وہ صرف ایک عالم نہیں بنے بلکہ ایک عظیم زاہد کے طور پر مشہور ہوئے۔ زاہد یعنی وہ شخص جو دنیا سے بالکل بے رغبت ہو جائے، جس کی توجہ صرف اور صرف اللہ کی طرف ہو۔ وہ انتہائی متقی، پرہیزگار، عبادت گزار بن گئے۔ اللہ کے خوف میں، اللہ کی محبت میں کثرت سے رویا کرتے تھے۔ اچھا۔ وہ حدیث کے استاد بنے، اور ان کی جو دروس ہوتے تھے ان کا خاص موضوع ہی توبہ، زہد اور دل کو نرم کرنے والی باتیں ہوتی تھیں۔ تو گویا جس چیز نے انہیں بدلا اسی کی تعلیم دینے لگے۔ جی بالکل۔ ان کی زندگی کا اختتام کہاں ہوا؟ انہوں نے باقی زندگی مکہ مکرمہ میں ہی گزاری، انتہائی سادہ، فقیرانہ انداز میں۔ دنیاوی عائشیں جو تھیں ان سے مکمل پرہیز کرتے تھے۔ ان کا انتقال بھی مکہ مکرمہ میں ہی ہوا اور وہیں مدفون ہے۔ ان کی شخصیت، ان کی توبہ کا یہ قصہ، ان کا تقویٰ، اس نے بعد میں آنے والی نسلوں کے بڑے بڑے علماء، یہاں تک کہ امام احمد بن حنبل جیسی ہستیوں کو بھی بہت متاثر کیا۔ اس پورے واقعے سے جو اہم ترین اسباق نکلتے ہیں وہ کیا ہیں، خاص طور پر ہمارے لیے آج کے دور میں؟ دیکھیں، سب سے بڑا سبق تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وسعت ہے، وہ لامحدود ہے۔ کوئی شخص گناہوں میں کتنا ہی ڈوبا ہوا کیوں نہ ہو، مایوسی کفر ہے۔ اگر وہ صدق دل سے پلٹ آئے تو اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لیتی ہے۔ صحیح۔ دوسرا اہم نقطہ یہ ہے کہ ہدایت وہ کسی بھی لمحے آ سکتی ہے۔ قرآن کی ایک آیت، کوئی نیک بات، کوئی واقعہ، کچھ بھی انسان کے دل کی دنیا بدلنے کا سبب بن سکتا ہے۔ ہمیں کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہ خیال کہ ایک شخص مکمل طور پر بدل سکتا ہے، یہ ہمارے معاشرے میں، خاص طور پر برصغیر پاک و ہند کی بات کریں تو یہ خیال بہت گہرا ہے۔
ہماری لوک کہانیوں میں، داستانوں میں ایسے کردار اکثر ملتے ہیں نا، جو برائی سے نیکی کی طرف آتے ہیں، جنہیں معافی ملتی ہے، جن کی زندگی بدل جاتی ہے۔ تو فضیل کا قصہ اس ثقافتی روایت سے بھی جڑتا ہے۔ بالکل، یہ ریڈیمپشن جسے کہتے ہیں، نجات، توبہ کی کہانیاں، یہ ہماری تہذیب کا ایک اہم حصہ ہے۔ لیکن اہم بات یہ یاد رکھنے کی ہے کہ فضیل بن عیاض کا قصہ صرف کوئی لوک کہانی نہیں ہے، یہ ایک تاریخی حقیقت ہے، اس کے ٹھوس شواہد موجود ہیں۔ کیا آپ ان تاریخی ذرائع کا کچھ حوالہ دے سکتے ہیں تاکہ سننے والوں کو اس کی اوتھینٹسٹی کا اندازہ ہو سکے؟ ضرور۔ یہ واقعہ ابتدائی اور جو مستند اسلامی تاریخ کی کتابیں ہیں، رجال کی کتب ہیں، ان میں تفصیل سے ملتا ہے۔ مثال کے طور پر امام ذہبی کی سیر اعلام النبلہ، ابن سعد کی الطبقات الکبریٰ، ابو نعیم اصفہانی کی حلیۃ الاولیاء، یہ بنیادی کتابیں ہیں جن میں ان کے حالات زندگی اور اس واقعے کا ذکر موجود ہے۔ اچھا۔ بعد میں صوفیاء کرام نے بھی اپنی کتابوں میں، جیسے فرید الدین عطار کی تذکرۃ الاولیاء ہے، اس میں بھی اسے بیان کیا ہے، لیکن اس کی بنیاد وہی تاریخی روایات ہیں۔ اور قرآن مجید میں تو بار بار توبہ اور معافی کی اہمیت پر زور دیا ہی گیا ہے۔ یقیناً، وہ سورۃ الحدید کی آیت تو ہے ہی جس نے فضیل کی زندگی بدل دی۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی آیات ہیں۔ مثال کے طور پر سورۃ التوبہ آیت 104 میں فرمایا گیا، کیا وہ نہیں جانتے کہ اللہ ہی اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور صدقات لیتا ہے، اور یہ کہ اللہ ہی توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اور سورۃ الزمر کی وہ آیت جو گناہ گاروں کو اتنی امید دلاتی ہے، مایوسی سے منع کرتی ہے۔ جی بالکل، سورۃ الزمر آیت 53، کہہ دیجئے اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، یقیناً اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، بے شک وہ بڑا بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح سورۃ النور آیت 22 میں دیکھیں، دوسروں کی خطاؤں سے درگزر کرنے کی ترغیب دی گئی ہے اور اسے اللہ کی مغفرت سے جوڑا گیا ہے۔ انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کریں۔ کیا تم یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اور اللہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اور احادیث میں بھی توبہ کی فضیلت اور اس پر اللہ تعالیٰ کی خوشی کا ذکر بہت خوبصورت انداز میں ملتا ہے۔ مجھے وہ صحیح بخاری کی حدیث یاد آ رہی ہے، وہ گمشدہ اونٹنی والے شخص کی مثال۔ ہاں، وہ بہت مشہور حدیث ہے، صحیح بخاری 6309۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنے بندے کی توبہ سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جس کا اونٹ کھانے پینے کے سامان سمیت ایک ویران صحرا میں گم ہو جائے۔ وہ مایوس ہو کر ایک درخت کے نیچے لیٹ جائیں، سو جائے، پھر جب آنکھ کھلے تو دیکھے کہ اونٹ اس کے سراہنے کھڑا ہے۔ جی۔ تو وہ فرط مسرت میں، خوشی کی شدت میں اس کی لگام پکڑ کر بے اختیار کہہ اٹھے، اے اللہ، تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب، یعنی خوشی میں الفاظ الٹ پلٹ ہو جائیں۔ تو یہ حدیث اللہ کی اپنے توبہ کرنے والے بندے کی طرف جو رحمت ہے، جو محبت ہے، اس کی شدت کو ظاہر کرتی ہے۔ فضیل کی یہ تبدیلی اتنی اچانک، اتنی مکمل تھی کہ آج کے دور میں کچھ لوگ اسے سمجھنے کے لیے جدید نفسیات یا سائنس سے کچھ متوازی مثالیں لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ ایک اہم نکتہ ہے، آپ نے اچھا سوال کیا، لیکن اس پر بات کرتے ہوئے بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ اچھا۔ یہ واضح کرنا بہت ضروری ہے کہ یہ جو جدید سائنسی تشریحات ہیں یا انالوجیز ہیں، یہ اس واقعے کی جو روحانی اور ایمانی حقیقت ہے اس کا متبادل نہیں ہے، نہ ہی اس کا ثبوت ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ صرف غور و فکر کے لیے ہیں، اس تبدیلی کی شدت کو سمجھنے میں شاید تھوڑی مدد دے سکیں۔ جیسا کہ کچھ تحقیقی ادارے بھی واضح کرتے ہیں، اصل واقعہ بنیادی طور پر ایمان، ہدایت اور اللہ کی توفیق کا معاملہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو وہ کیا تشبیہات ہیں جن کا ذکر کیا جاتا ہے، صرف سمجھنے کی حد تک اگر بات کریں؟ جی، مثال کے طور پر نفسیات میں اس قسم کی جو گہری اور اچانک تبدیلی ہوتی ہے، اسے بعض اوقات کوانٹم چینج کہا جاتا ہے، یعنی ایک ایسا لمحہ، کوئی ایسی انسائٹ جو انسان کی پوری شخصیت اور زندگی کا رخ بدل دے۔ تو یہ بتاتا ہے کہ ایسے تجربات ممکن ہیں۔ ایک اور زاویہ دماغی سائنس کا ہے، نیورو سائنس کا۔ کچھ ماہرین قیاس کرتے ہیں کہ شاید قرآن کی آیت جیسا جو طاقتور محرک تھا، اس نے فضیل کے دماغ کے ان حصوں کو متحرک کیا ہوگا
जो गौर व फिक्र से, खुदशनासी से और इखलाकी फैसलों से मुताल्लिक हैं। अच्छा। और ये तजुर्बा शायद दिमाग की जो लचक होती है, जिसे न्यूरोप्लास्टिसिटी कहते हैं, उसको इस्तेमाल में लाया होगा। यानी दिमाग ने गुनाह की पुरानी राहों को छोड़कर नेकी और तौबा के नए रास्ते बनाए होंगे। यूं समझ लें कि दिमाग एक तरह से रीवायर हो गया। ये दिलचस्प है। क्या उनके माल वापस करने के अमल की भी कोई नफ्सियाती या समाजी तोजीहा पेश की जाती है? जी, कुछ लोग उनके इस अमल को आजकल का जो तसव्वुर है बहाली इंसाफ का, उससे जोड़ते हैं, जिसमें सज़ा के बजाय नुकसान की तलाफ़ी और मुतासरीन की बहाली पर जोर होता है। तो फजील का अमल इसी उसूल की एक इब्तिदाई मिसाल लगता है। सही। इसी तरह दूसरों के साथ भलाई करना, हमदर्दी करना, जैसे माल वापस करना, ये अमल खुद इंसान के अंदर मुस्बत कीमियाई तब्दीलियां लाता है, जो उसकी नफ्सियाती हालत को बेहतर बनाती हैं और तब्दीली को मुस्तहकम करने में मदद देती हैं। लेकिन फिर वही बात, ये सब सानवी बातें हैं। यानी ये साइंसी या नफ्सियाती तशबीहात सिर्फ वजाहत के लिए हैं, असल बात नहीं। बिल्कुल, उनका मकसद सिर्फ ये समझाना है कि ऐसी गहरी तब्दीली नामुमकिन नहीं, ये इंसानी तजर्बे का हिस्सा रही है। लेकिन फुज़ैल बिन अयाज़ के वाक़े की जो असल रूह है, इसका जौहर, वो अल्लाह की ख़ास रहमत है, कुरान का मौज़ाना असर है और एक बंदे की अपने रब के सामने सच्ची निदामत और मुकम्मल सपुर्दगी है। साइंस सिर्फ मज़ाहिर की तशरीह की कोशिश कर सकती है, इस तजर्बे की रूहानी गहराई और अल्लाह से ताल्लुक़ का अहाता नहीं कर सकती। बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। असल नुक्ता ईमान और हिदायत का ही है। ये किस्सा हमें यही याद दिलाता है कि तब्दीली का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता और अल्लाह की रहमत हमेशा अपने बंदों की मुंतज़िर रहती है। शायद हमें अपनी ज़िंदगियों में भी इन लम्हात या इन आवाज़ों को पहचानने की कोशिश करनी चाहिए जो हमें बेहतरी की तरफ बुला रही हों। यकीनन, ये गौर तलब बात है कि क्या चीज़ हमारे दिलों को नरम करती है और क्या चीज़ उन्हें सख्त कर देती है। फुज़ैल के किस्से में ये वाज़ेह है। तो आज हमने फजील बिन अयाज के बारे में जो मालूमात दस्तयाब हैं, उनका जायजा लिया, एक ऐसे सफर का जिसमें एक आयत ने जिंदगी बदल दी। इससे हमें सोचने का मौका मिलता है कि हकीकी तौबा क्या है और ये इंसान पर क्या असरात मुरत्तब कर सकती है। इस पर गौर कीजिएगा। ऐसी मजीद गहराई में जाने वाली गुफ्तगू और तज्जियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अल्लाह हम सब को अपनी रहमत और हिदायत से नवाजे। आमीन।